मदीना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खैरियत से हैं? कुछ और मज़ीद टिप्स लेकर आया हूँ। कल माशाल्लाह लॉकडाउन लाइफ अप क्लिप को बहुत पसंद किया गया और काफ़ी लोगों ने इसकी बहुत पजीराई की, तो मैंने कहा चलें इस सिलसिले को थोड़ा सा कंटिन्यू करते हैं। आज माशाल्लाह जुम्मे के लिए फैज़ान मदीना हाज़िरी हुई थी। यकीनन बहुत जगहों पर जुम्मा नहीं हो सका और गवर्नमेंट की तरफ से यकीनन जो पाबंदी थी, तो एहतियाती ज़ोहर भी पढ़ लें। पाकिस्तान में उलमा का कहना यह है कि जहाँ जुम्मे का इज़्न आम कहते हैं उस इजाज़त को कि वो आम इजाज़त हो, चूँकि आम इजाज़त नहीं थी, रुकावट थी, तो जुम्मा अगर अदा कर भी लिया तो एहतियाती ज़ोहर अदा कर लें। कुछ टिप्स ये देनी थी कि बाहर अगर निकलें किसी मजबूरी के तहत तो प्लीज़ मास्क पहनें। ये मास्क हमारी हिफाजत के लिए है। इसके दो फ़ायदे हैं। एक तो ये कि अगर बाहर से कोई जरासीम वगैरह हैं तो वो हमारे अंदर नहीं जाएंगे, और अगर हमारे अंदर खुदा ना खास्ता कोई प्रॉब्लम है तो किसी और को डिफ़िकल्टी नहीं होगी। तो मास्क पहनने में हर्ज नहीं है, मास्क पहने। सैनिटाइज़र यूज़ करें, ठीक है, इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। ख़ास तौर पर जब आप बाहर निकले हैं तो सैनिटाइज़र यूज़ कर लें। सैनिटाइज़र नहीं है तो कोई बात नहीं, आप अच्छा सा साबुन लें और गर्म पानी से अपने हाथों को थोड़ी थोड़ी देर बाद धो लें, तो ये भी ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। भी चूँकि मैंने आया ही था फैज़ान मदीना, तो हमने सोचा कि हम कुछ रिकॉर्डिंग्स भी कुरान पाक की करवा लें। अच्छा, एक और बात मुझे कहनी थी कि जैसे मैंने कल आपको टिप्स दी थी कि आपने ये 15 दिन 20 दिन कैसे गुजारने, तो याद रहे ये नामा अमाल के आखिरी दिन हैं। 15 दिन जो होते हैं ना, यकुम शाबान से 14 शाबान तक, ये नामा अमाल के आखिरी दिन है। तो रोज़ा रखना बहुत आसान है। हम पहले शब बारात का रोज़ा यानी 14 शाबान और 15 शाबान का रखते थे। इस बार अल्लाह ने मौका दिया है पूरे 15 दिन रोज़ा रख लें, तो सारे ही नामा अमाल के आखिरी पूरे दिन जो है वो रोज़े से हो जाएंगे। तो सुबहान अल्लाह, अल्लाह की रहमत से शाबान में इतने सारे रोज़े हो जाएंगे। याद रहे कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम रमज़ान के बाद सबसे ज़्यादा रोज़े शाबान में रखा करते। तो पहली बार शायद ज़िंदगी में मौका मिला है कि इतने सारे रोज़े रख सकते हैं, तो रखें भाई घर में रोज़े। सहरी का एहतमाम करें, सारे घर वाले मिलकर सहरी करें, सब लोग रोज़ा रखें, इफ्तार के वक्त सब मिलकर इफ्तार करें, दुआ करें। एक बड़ी अच्छी एक रूहानियत आपको घर में महसूस होगी। अच्छा, चूँकि आज जुम्मा है तो जुम्मे के दिन आपने एक और काम ये करना है कि सूरह कहफ की तिलावत ये ज़रूर करें। 15वें पारे के निस्फ के बाद ये सूरह कहफ है, बहुत फ़ज़ाइल अहादीस में। इसी तरह सूरह वाक़या, सूरह अद-दुखान और सूरह यासीन, ये 4 सूरतें जुमा के दिन अफजल है पढ़ना, तो ज़रूर पढ़ा करें। और इंशाअल्लाह सूरह कहफ की तो तिलावत अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कर ली है। तो अब सूरह वाक़या की तिलावत में करने जा रहा था, तो मैंने कहा क्यों ना आप लोग में मैं शामिल कर लेता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ अगर मुझे जुमा के फ़ज़ाइल में रिसाला खोलने की, तो अगर वो मुझे मिल जाता है तो मैं इंशाअल्लाह आपको वो फ़ज़ाइल भी बता देता हूँ, ताकि आप इनकरेज हों कि ये कितनी फ़जीलत है। माशाअल्लाह, चले रिसाला मिल गया है, आईटी मजलिस की क्या बात है। अच्छा, तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम का हमने क्या क्या पढ़ना है। जुमे को यासीन शरीफ, जो शब जुमा यानी जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब यासीन पढ़े उसकी मग़फ़िरत हो जाएगी। पर जाकर जो यासीन शरीफ पढ़े, यासीन शरीफ में जितने हर्फ हैं उन सब की गिनती के बराबर अल्लाह अज़्ज़ा व जल उसके लिए मग़फ़िरत फरमाए। अब यासीन शरीफ में 5 रुकू हैं, 83 आयात हैं, 729 कलिमात हैं और 3000 हरूफ हैं। अगर इंदल्लाह यानी अल्लाह के नज़दीक की गिनती दुरुस्त है तो इंशाअल्लाह 3000 मग़फ़िरतों का सवाब मिलेगा। सूरह कहफ की फजीलत क्या है, आज अभी तक नहीं पढ़ी तो पढ़ ले। जो शख्स जुमा के रोज़ सूरह कहफ पढ़े उसके कदम से आसमान तक नूर बुलंद होगा, जो क़यामत को उसके लिए रोशन होगा, और 2 जुमों के दरमियान जो गुनाह हुए हैं बख्श दिए जाएंगे। यानी क़यामत तक के लिए नूर बुलंद होगा, सुभान, कदम से आसमान तक नूर बुलंद होगा, जो क़यामत के लिए, क़यामत को इसके लिए रोशन होगा। एक और हदीस पाक है कि जो सूरह कहफ जुमा के दिन पढ़े उसके लिए दोनों जुमों के दरमियान नूर रोशन होगा। तो ज़रूर पढ़े सूरह कहफ। अब सूरह दुखान की फजीलत क्या है, प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो बरोज़े जुमा या शब जुमा सूरह अद-दुखान पढ़े उसके लिए अल्लाह अज़्ज़ा व जल जन्नत में एक घर बनाएगा, और एक रिवायत में है कि उसकी मग़फ़िरत हो जाएगी। जन्नत में घर चाहिए ना भाई, तो सूरह दुखान तो है भी बड़ी मुख्तसर, अभी मैं तिलावत करूँगा, आप सुन लीजिएगा इंशाअल्लाह, लेकिन पढ़िएगा, उसकी फजीलत और है। अच्छा जनाब, अब चलते हैं सूरह दुखान की फजीलत भी हो गई और सूरह कहफ की हो गई। सूरह वाक़या की फजीलत वो यहाँ, सूरह वाक़या की एक फजीलत तो ये कि जो रोज़ाना सूरह वाक़या पढ़ेगा वो कभी भी फ़क्र फ़ाका का शिकार नहीं होगा। तो चलें इंशाअल्लाह सूरह अद-दुखान की मैं तिलावत करता हूँ। पहले मैं आपको अपने जो हमारा स्टूडियो है उसकी तरफ लिए चलता हूँ, और जहाँ से हम ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं, और वहीं पर इंशाअल्लाह सूरह अद-दुखान की तिलावत भी हो जाएगी इंशाअल्लाह।
ہم کوشش کرتے ہیں کہ جب ادھر کام کرتے ہیں تو ان تمام چیزوں کو بھی سینیٹائز کرتے ہیں. تو آپ لوگ بھی صفائی ستھرائی کا خیال رکھا کریں اور انشاءاللہ صاف ستھرے رہیں گے تو خیر رہے گی انشاءاللہ. اور قرآن پڑھتے رہیں گے تو قرآن پڑھنے پر تو ویسے ہی رحمتوں کا نزول ہوتا رہتا ہے. تو اب انشاءاللہ سورہ الدخان انشاءاللہ درود پاک پڑھ لیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ہاں جناب 200 بار کم از کم، بلکہ 313 بار درود پاک بھی تو پڑھنا ہے نا، کیونکہ جمعہ کے دن جو 200 بار درود پاک پڑھے اس کے 200 برس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. چلے بھائی جلدی جلدی 313 بار پڑھ لیں تو 200 تو ہو ہی جائے گا. 313 بار کیا فائدہ ہے؟ 313 کا عدد جو ہے، یہ عدد جو راب یہ عدد ہے اصحاب بدر کا. اور علماء کہتے ہیں جو 313 بار کم از کم درود پاک پڑھ لے روزانہ، وہ کثرت سے درود پاک پڑھنے والوں میں شامل ہو جاتا ہے. اچھا، اب میں آپ کو ایک بڑی زبردست اپلیکیشن بھی بتا دیتا ہوں اگر آپ نے ابھی تک ڈاؤن لوڈ نہیں کی. یہ القرآن الکریم، ٹھیک ہے، یہ پارا کے لحاظ سے قرآن پاک کی یہ پورا قرآن، یہ ہماری آئی ٹی مجلس میں الحمدللہ بڑی زبردست موبائل میں، آئی فون میں بھی آ جائے گی اور آئی پیڈ میں بھی آ جائے گی، موبائل میں بھی آ جائے گی. اس سے فائدہ یہ کہ آپ پارا وائز بھی، سورہ وائز بھی قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں. تو اب ہمیں جانا ہے سورہ الدخان کی طرف. تو سورہ الدخان، اس ایپلیکیشن کا نام کیا ہے؟ اس ایپلیکیشن کا نام القرآن الکریم، اور دعوت اسلامی لکھیں گے تو انشاءاللہ وہ آسانی سے آ جائے گی. اچھا، تو ہم جا رہے تھے سورہ الدخان کی طرف نا. تو سورہ، ویسے تو اس کو ٹائپ کر کے بھی ہم ڈھونڈ سکتے ہیں، لیکن ہم ایسی لسٹ سے ڈھونڈ لیتے ہیں. تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ قرآن پاک کی صورتوں کے نام بھی ہماری نظر سے گزرتے رہیں گے. تو سورہ زخرف، سورہ الدخان جناب یہ آ گئی، اس کو ہم کلک کریں گے. یہ سورہ دخان آ گئی، پارہ نمبر ہے 25. ٹھیک ہے جناب، اب میں اس کی تلاوت کر لیتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم والکتاب المبین، انا انزلناه في ليلة مباركة انا كنا منذرين فيها يفرق كل امر حكيم امرا من عندنا انا كنا مرسلين رحمة من ربك انه هو السميع العليم رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين لا اله الا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الاولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسري بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيء ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم
كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون صدق اللہ العظیم. کتنی دیر لگی؟ چند منٹ میں بہت ساری نیکیاں کمانی ہیں تو تلاوت قرآن کریں. ہمارے موبائل پر ہمارے گھنٹوں گزر رہے ہیں. ہم جب بھی موبائل اٹھاتے ہیں کوئی نہ کوئی ویڈیو آئی ہوئی ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی میسج آیا ہوا ہوتا ہے, ہمارے کئی منٹ نکل جاتے ہیں. ہم کیوں اپنا وقت ضائع کریں؟ ان تمام چیزوں میں اتنا وقت ضائع کرنے کی بجائے قرآن شریف پڑھیں. روز میں نے پہلے بھی کہا 2 پارے پڑھیں. 15 دن میں قرآن پورا ہو جائے گا. شب برات سے پہلے ٹارگٹ لے لیں سارے لوگ کہ ہم نے پورا قرآن نامہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے سے پہلے پڑھ لینا ہے. پڑھ نہیں سکتے, گھر میں جو پڑھ سکتا ہے اس کو کہیں مجھے سنائیں. تلاوت قرآن مدنی چینل کی طرف سے جاری ہو چکی ہے, وہ سننا شروع کر دیں. قرآن سے دوستی کر لیں. انشاءاللہ قرآن میں شفا ہے, اللہ کا کلام ہے اور اس میں شفا ہے. آپ پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ کچھ نہیں ہونا آپ کو. تو قرآن سے پکی دوستی کریں. آج ایک اور ٹپ آپ کو دے دی ہے, امید ہے کہ اس پر عمل کریں گے. وقتاً فوقتاً آپ کے ساتھ اس طرح کچھ باتیں چلتی رہیں گی انشاءاللہ. یاد رہے کہ کل ایک زبردست اناؤنسمنٹ بھی کرنا تھا کہ کل میں 3 سیپریٹ پروگرامز کر رہا ہوں. ایک مدنی چینل پر آج رات, ویسے دلوں کی راحت میں بھی انشاءاللہ 9 بجے حاضری ہوگی, لیکن ایک اسپیشل پروگرام مجھے کافی دنوں سے آپ کا مدنی چینل کی ٹیم کہہ رہی ہے کہ آپ نے آنا ہے. تو کل کتنے بجے؟ 3 بجے 2:30 بجے. کل دوپہر 2:30 بجے ہم انشاءاللہ آ رہے ہیں مدنی چینل پر لائیو. آپ کا مدنی چینل. تو آپ انشاءاللہ اس میں سوال جواب کرنا چاہیں گے تو میں حاضر ہوں گا. اور 3:30 تک غالباً یہ چلے گا, 4 بجے تک چلے گا. یہ 4 بجے تک چلے گا اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ 4 بجے ہی لائیو آ رہے ہیں انشاءاللہ اپنے فیس بک اور یوٹیوب پیج پر. اور ہم ایک آن لائن ذہنی آزمائش کر رہے ہیں, پہلی بار کر رہے ہیں. بہت سارا مزہ آئے گا. سارے بچے جتنے مجھے دیکھنے والے ہیں اس پیغام کو عام کریں اور اس کو وائرل کریں کہ انشاءاللہ کل شام 4 بجے میرے فیس بک پیج پر اور یوٹیوب پیج پر میں انشاءاللہ لائیو ہوں گا. آپ سے سوالات کروں گا اور آپ نے اس کے جوابات آن لائن اسی وقت دینے ہیں. جو صحیح جواب دیں گے میں ان کے نام بھی پڑھوں گا انشاءاللہ. موقع ملا تو آپ کی فرمائش پر کچھ نعتیں بھی سنا دوں گا. تو کل ہم 4 سے آلموسٹ 5 بجے تک تقریباً ہم اس پہ رہیں گے. اور اس کے بعد ایک تیسرا پروگرام ہم کریں گے, اسی پیج پر جاری رہے گا لیکن وہ اسپیشلی فار دا عربک ہمارے ویورز کے لیے ہوگا. تو عربی ویورز چونکہ وہ بھی چاہ رہے تھے کہ عربی مدنی چینل پر بھی میں کچھ دیر, عربی یوٹیوب پیج پر اور فیس بک پیج پر بھی کچھ دیر حاضری دوں, تو انشاءاللہ پھر عربک پیج پر بھی انشاءاللہ کل 5 بجے حاضری ہے. تو کل بڑا ایک ٹف شیڈول ہے اور آپ سب کے ساتھ ہوں میں. تو آج رات 9 بجے بھی انشاءاللہ دلوں کی راحت سلسلے میں, اور پھر کل 2:30 بجے سے آلموسٹ 5 بجے تک میں انشاءاللہ اپنے پیج پر رہوں گا اور مدنی چینل پر بھی آپ کا مدنی چینل میں ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.